बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूरोपीय यूनियन के एक इदारे EU डिसइंफो लैब की एक तफसीली रिपोर्ट पिछले दिनों मंजर-ए-आम पर आई है, जिसमें ये इंकशाफ किया गया है कि पिछले 15 सालों से यानी 2005 से लेकर आज की डेट तक एक इंडियन प्रोपेगेंडा चल रहा है, जिसमें उन्होंने कोई 750 से ज़्यादा फेक मीडिया ग्रुप्स बनाए हैं और 10 से ज़्यादा ज़ोंबी जो NGOs थीं जो एक्सटिंक्ट हो गई थी, ख़त्म हो चुकी थी, 90 की दिहाई में बनी थी, तो उनको रिवाइव किया गया है इस काम के लिए। और ये नेटवर्क्स कोई करीबन 116 ममालिक में चल रहा है। इसके लिए कोई 550 वेबसाइट्स इन्होंने बनाई थी और ये मेनली श्रीवास्तव एक ग्रुप है इंडिया का, वो इसको जो है वो सरबराही इसकी कर रहा है और बैकिंग उसको है इंडियन स्टेट की। इसके अलावा ये लोग इम्पर्सनिफिकेशन करते हैं यूरोपीय यूनियन इंस्टीट्यूशंस की। इसके अलावा जो इन्फ्लुएंशियल पीपल होते हैं, प्रोफेसर लुइस जो 2006 में जिनका इंतकाल हो गया, उनको दिखाया गया कि वो कॉन्फ्रेंसेस अटेंड कर रहे हैं 2007 में, 2011 और 12 तक। इसके अलावा जो यूरोपीय यूनियन पार्लियामेंट के प्रेसिडेंट थे, उनकी आइडेंटिटी थेफ्ट की गई है, यानी उनकी पिक्चर्स वगैरह जो है वो पेस्ट करके अपने जो फेक आइडेंटिटी है या फेक रिपोर्ट्स हैं उनको बढ़ावा देता है ये ग्रुप। इस पूरे ऑपरेशन की सरबराही श्रीवास्तव ग्रुप करता है, जिसको बैकिंग है इंडिया के एक बड़े चैनल की, एशिया न्यूज़ इंटरनेशनल की, और यही नेटवर्क जो है वो इसकी मुआवनत भी करता है। बेसिकली इसका मकसद ये है कि इंडिया मुखालिफ जो भी कुव्वतें हैं उनको बदनाम करना। और अब ये लोग इस मकसद को कैसे अचीव कर रहे हैं, वो उसमें अगर ब्रॉडर लेवल पर हम देखें तो इसको दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक तो इंडिया के अंदरूनी तौर पर ये ग्रुप कैसे काम करता है, उसमें ये है कि जो इंडिया नवाज़ जो एहसासात हैं या जो रवैये हैं उनको बढ़ावा देना, और इसी के साथ साथ जो पाकिस्तान मुखालिफ या ख़ुसूसन चीन मुखालिफ जो रवैये हैं उनको तक़वियत देना। बैनुल-अक़वामी सतह पर अगर देखा जाए तो इनका ये जो ग्रुप है ये काम कर रहा है मुख्तलिफ़ फोरम्स को यूज़ करके। जैसे यूनाइटेड नेशंस के प्लेटफॉर्म पर आकर कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन कोई बात कर देती है, और दूसरे यूरोपीय यूनियन इंस्टीट्यूशंस और थिंक टैंक्स और NGOs को यूज़ करके बैनुल-अक़वामी सतह पर दुश्मन की जो साख है उसको नुकसान पहुंचाना। और इंडिया के बड़े दो दुश्मन हैं जो राइवल्स हैं, उसमें पहला नंबर पे पाकिस्तान आ जाता है और दूसरा जो है वो चाइना है। इंटरनेशनल रिलेशंस के जो फादर हैं हंस जे मॉर्गन था, उनका कहना है कि प्रोपेगेंडा जो है वो फॉरेन पॉलिसी का एक इंस्ट्रूमेंट है, और ये बिल्कुल जायज़ है कि कोई भी नेशन अगर इस इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करती है किसी दूसरी कंट्री या उसके लोगों पर या अपने लोगों पर इन्फ्लुएंस करने के लिए, यानी वो कुछ ख़ास जो है वो सोची समझी पॉलिसी देते हैं और फिर उसको इन्फ्लुएंस करते हैं। इसी तरह जैसे वर्ल्ड वार 2 के दौरान और 1 के दौरान नाज़ीज़ को देखा हमने कि जो हिटलर की जो आइडियोलॉजी थी उसका ये कहना था कि कोई भी झूठ है वो चाहे कितना ही छोटा या बड़ा हो, लेकिन अगर उसको फ्रीक्वेंटली आप दोहराते रहें, बार बार वो बात करते रहें, तो वो सच लगने लग जाता है। यही काम किया है इंडिया की जो गवर्नमेंट है, मोदी गवर्नमेंट है, या उससे पहले जितने भी जो कांग्रेस की हुकूमत थी उसने भी यही किया है कि पाकिस्तान को बार बार यही जो है वो पोर्ट्रे करवाया है, शो कराया है इंटरनेशनल फोरम्स पर, यूनाइटेड नेशंस के फोरम पर, या जो भी मीटिंग्स होती हैं, सार्क की देख लें या SCO की देख लें, तो उसमें यही पोर्ट्रे कराया गया है कि पाकिस्तान जो है वो एक टेरर स्टेट है। तो एक रॉग स्टेट की तरह उसको जो है वो शो कराते हैं कि भाई ये जो है वो हाउस ऑफ टेररिज्म है, और इन्होंने जो है वो खिते में बदअमनी फैलाई है। जब बार बार वो ये बात करते हैं इतने इन्फ्लुएंस रखते हुए, और थिंक टैंक्स के थ्रू, लॉबिंग्स के थ्रू, जो है वो प्रोटेस्ट और जो है वो डिमॉन्स्ट्रेशंस के थ्रू, तो ये बात उनकी एक इन्फ्लुएंस रखती है। अब इंडिया ने अपने इस प्रोपेगेंडा को फैलाने के लिए जो उनके दो मैंने बड़े ऑब्जेक्टिव बताए अंदरूनी और बैनुल-अक़वामी सतह पर, उनको अचीव करने के लिए कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स यूज़ किए हैं, कौन कौन सी टेक्निक्स यूज़ की हैं। सबसे पहले तो उन्होंने जो 1970s की जो ऑर्गेनाइजेशन थी, NGOs थी जो बंद हो चुकी थी, उनको रिवाइव किया
ان کو جو ہے وہ ایسوسیٹ کیا UN ایکریڈیٹڈ جو یونائٹڈ نیشن سے تصدیق شدہ آرگنائزیشنز کام کر رہی تھی ان کے ساتھ ریلیٹ کروا کر ان کو یوز کیا. اور پھر کچھ سطح پر ہم نے دیکھا کہ یونائٹڈ نیشن کے فورم پر جو ایکریڈیٹڈ آرگنائزیشنز تھی وہ ان کو اپنا فارم دے دیتے تھے کہ چلیں آپ جو ہے وہ اپنا مدعا بیان کریں اور ہماری جگہ پر وہاں جا کر پریزنٹ کریں. دوسرے نمبر پہ میڈیا کو بہت زیادہ یوز کیا گیا ہے. کوئی 750 میڈیا گروپس جو 116 ممالک میں کام کر رہے ہیں یا چل رہے ہیں. اس کے علاوہ کوئی 500 550 فیک ویب سائٹس جو ہے وہ بنائی گئی تھی. پھر آ جاتے ہیں کہ NGOs کو انہوں نے کیسے یوز کیا. یورپین آرگنائزیشن فار پاکستانی مائنورٹیز، بردرس آف گلگت بلتستان، بلوچستان ہاؤس، ساؤتھ ایشین ڈیموکریٹک فورم، اس طرح کی آرگنائزیشنز کو انہوں نے یوز کر کے پاکستان مخالف اور چائنا مخالف اور یورپی یونین کے جو انسٹیٹیوٹس ہیں ان کو انسٹیٹیوشنز کو انفلوئنس کرنے کے لیے، ان سے بینیفٹ حاصل کرنے کے لیے یہ ان آرگنائزیشنز کو یوز کرتے رہے. ان NGOs کا بڑا انفلوئنس ہوتا ہے، یعنی ان کی رپورٹس شائع ہوتی ہیں نیوز پیپرز میں، ٹیلی ویژن پر اور سوشل میڈیا پر، جس میں یہ دکھایا جاتا ہے کہ پاکستان میں یہ ہو رہا ہے، پاکستان میں خواتین کے خلاف یہ ہو رہا ہے، جنسی زیادتیاں ہو رہی ہیں، اور ان سب باتوں کو بڑھا چڑھا کے بیان کیا جاتا ہے. اس چیز کے ہم انکاری نہیں ہیں کہ پاکستان یا چین میں یا دوسرے ممالک میں پرابلمس ہیں، بالکل ہے، لیکن اس چیز کو اتنا زیادہ بڑھا کے گلوریفائی کیا جاتا ہے، آئیڈینٹیفائی نہیں کیا جاتا، گلوریفائی کیا جاتا ہے تاکہ ملک کی جو ساکھ ہے اس کو نقصان پہنچایا جائے. یہ دکھایا جاتا ہے کہ پاکستان میں اتنے ٹیرر انسیڈنٹس ہو رہے ہیں تاکہ انویسٹمنٹ اور جو فارن جو ٹورسٹ ہیں وہ آنا پاکستان میں بند کریں. یا اس طرح یورپی یونین پارلیمنٹ کے جو ممبران ہیں ان کے پرائیویٹ وزٹ کشمیر، بنگلہ دیش اور میانمار میں کروائے گئے اور ان کو یہ دکھایا گیا کہ یہ ان کے آفیشیل وزٹس ہیں. تو ان سارے طریقوں سے انڈیا کی جو سریواستو گروپ ہے وہ اس کام کے پیچھے لگا ہوا تھا، اور اس EU ڈس انفو لیب نے اپنی کچھ ریکمنڈیشنز بھی دی ہیں کہ سب سے پہلے تو یہ جو انسٹیٹیوٹس ہیں، یہ جو ویب سائٹ ہیں یا جو NGOs ہیں، ان کو سینکشن کیا جائے. دوسرا انہوں نے اس بات پہ زور دیا کہ جب 2019 میں ایسی ہی ایک رپورٹ شائع ہوئی تھی تو جن انسٹیٹیوٹ کو انڈیا ملائن کر رہا ہے یورپی انسٹیٹیوشنز کو، تو انہوں نے کوئی میسیج نہیں دیا، انہوں نے کوئی اسٹیپ نہیں لیا. تو یہ ایک گیپ بن گیا جس کو انڈیا نے ایکسپلوئٹ کیا اور اپنا آپریشن جو ہے وہ اور زیادہ اسپیڈ اپ. پاکستان کے پرائم منسٹر نے ایک نیچرل سا اس پہ ریئیکشن دیا کہ ہم تو بہت ٹائم سے ہی کہتے تھے کہ مودی گورنمنٹ کا یہ ایجنڈا ہے، انڈین گورنمنٹ اسی ایجنڈے پہ لگی ہوئی ہے کہ پاکستان کو ملائن کیا جائے. فارن آفس کا بھی یہی ریئیکشن آیا. پاکستان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر موحد یوسف نے ڈان سے بات کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ہم اس کو ان اپولوجیٹکلی اور پرو ایکٹیولی اس کو پرسیو کر رہے ہیں اور آگے بھی کریں گے. ہمیں اس میں کوئی شرمندگی کا محسوس نہیں ہوگی کہ ہم انڈیا کو ایکسپوز کر رہے ہیں. اسی کے سلسلے میں پچھلے دنوں ایک ڈوزیر بھی دیا گیا جس میں یہ انکشافات کیے گئے اور پاکستان نے پروف کے ساتھ بات کی کہ انڈیا کس طرح پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کس طرح ٹیرر آپریشنز جو ہے وہ ان کو فائنینس اور پلان کر رہا ہے اور ان کی مالی معاونت بھی کر رہا ہے. اسی سلسلے میں کلبھوشن یادو جو انڈیا کے سرونگ نیوی آفیسر ہیں، ان کا اب پاکستان سے پکڑے جانا یہ ایک کھلا ثبوت پاکستان نے پیش کیا یونائٹڈ نیشنز کے سامنے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم فارن آفس میں اور جو نیشنل سیکیورٹی کے جو انسٹیٹیوٹ ہیں اس میں ٹیکنیکل ایکسپرٹس کو اور زیادہ انوالو کر رہے ہیں جس سے ہم اس انڈیا کے پروپیگنڈا کو مزید بڑھنے سے روک سکیں. اور اسی کے سلسلے میں یورپی یونین کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو پرو ایکٹیولی آگے آ کر اس کو کنڈیم کرنا چاہیے، کیونکہ اگر پاکستان جیسا ملک یا چین یا ایران جیسا ملک ایسی کوئی حرکت کرتا یا ایسا کوئی اسٹیپ لیتا تو اسی وقت جو ہے وہ بڑے ممالک نے، امریکہ اور دوسرا یورپی یونین کے ممالک نے سینکشنز اور دوسری لمیٹیشنز پاکستان کے اوپر یا دوسرے ممالک کے اوپر لگا دینی تھی. لیکن ابھی تک کوئی ایسا سخت بیان نہیں آیا جس سے انڈیا کو تاثر جائے کہ ہاں بھئی ہمارے اوپر بھی کوئی کنٹرول ہے اور ہمیں اس ڈس انفارمیشن کی جو وارفیئر ہے، جس کو 5th جنریشن وارفیئر کہتے ہیں، اس کو کنٹرول کرنا چاہیے.